हमने एक बुजुर्ग को 2 दफ़ा उनके घर पहुँचाया, लेकिन उसका बदबख्त बेटा इस कदर शकील कलब था कि वो हर दफ़ा अपने बाप को जो है बाहर सड़क पर फेंक आता था, और तीसरी दफ़ा फिर आखिर उसकी जो मैयत है वो सड़क से हमें जो है वो रिकवर हुई। मेरा नाम अहमद डार है और मेरा मिशन उन लोगों के लिए अपनी खिदमात पेश करना है कि जिनका कोई नहीं बनता, मतलब वो लावारस लोग कि जो मुआशरती बेहिसी का शिकार होकर, रिश्तों की नाकदरी का शिकार होकर लावारस ठहरते हैं, और उनको हत्ता कि उनके अपने घर वाले भी कबूल करने से इनकारी होते हैं। तो मैं तकरीबन 10-12 साल से यहाँ गुजरांवाला टीचिंग हस्पताल में उन आने वाले लावारस मरीज़ों और उसके साथ साथ उन लावारस मैयतों की बेहतर तदफीन के लिए अपनी खिदमात पेश कर रहा हूँ। मैंने अपनी इस छोटी सी कावश के ज़रिए अब तक दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों लोगों को उनके घरों तक पहुँचाया है, और सैकड़ों मैयतों की अल्हम्दुलिल्लाह एक बाइज़्ज़त तरीके से तदफीन की है। और इस तरह से जब आप यकीन करें कि उन लावारस लोगों को घरों तक पहुँचाया जाता है, तो उनके वर्सा की जो खुशी है वो दीदनी होती है, देखने के काबिल होती है कि वो किस कदर खुश होते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे तौफीक दी कि मैंने मुल्क के तुलो अर्ज़ में और जो है बड़े बड़े दूर दराज शहरों तक जो है घूमे हुए उन लोगों को, बच्चों को, और हत्ता कि 2-2, 3-3 साल से गुमे लोगों को उनके घरों तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुँचाने की सादत हासिल की है। हमारे शहर गुजरांवाला में ये एक बड़ा अच्छा जो है मॉडल वो हमने तरतीब दिया है कि इसमें जो मुतलका तमाम अदारे हैं उनको एक प्लेटफार्म पे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इकट्ठा कर दिया है। जो ही कोई लावारस मरीज़ या लावारस मैयत जो है वो मिलती है, तो उसका फौरी तौर पर जो एक अच्छा डिस्पोज़ल है वो मुमकिन होता है। और पिछले साल की अगर मैं बात करूं तो 113 नंबर्स ऑफ डेड बॉडीज़ थी कि जो लावारस रिसीव हुई और उनको दफन किया गया। इसमें 14 से 15 नौमौलूद बच्चों की डेड बॉडीज़ थी, और दूसरी जो एडल्ट्स थी, और 3 इसमें ख़वातीन थीं कि जिनकी जो डेड बॉडीज़ रिसीव हुई उसमें एक बड़ी तादाद, याद रखें, नशई अफराद की होती है। दूसरे नंबर पर जो बड़ी तादाद जो है वो देखने में आती है वो घरों से दुत्कारे हुए लोग, और ख़ुसूसन उसमें बुज़ुर्ग अफराद के जिनको उनकी बदबख्त औलादों ने, नाखलफ बच्चों बेटों ने उनको घरों से निकाला होता है। और अगर यहाँ पे मैं पिछले साल की एक आध मिसाल देकर आपको बताना चाहूँ कि आप यकीन करें कि पिछले साल हमने एक बुज़ुर्ग को 2 दफ़ा उनके घर पहुँचाया, लेकिन उसका बदबख्त बेटा इस कदर शकील कलब था कि वो हर दफ़ा अपने बाप को जो है बाहर सड़क पर फेंक आता था, और तीसरी दफ़ा फिर आखिर उसकी जो मैयत है वो सड़क से हमें जो है वो रिकवर हुई। यकीनन एक मैयत की आखिरी मंजिल कब्रिस्तान ही होती है, लेकिन मुर्दा खाने में पड़ी हुई लावारस मैयतें अदारों की रवायती सुस्ती की बदौलत वहाँ पर ख़राब होती थीं, गलती सड़ती थीं, और जिससे इंसानियत की एक बड़ी बुरी तरह तज़लील होती थी। तो इसके अंदर फिर मैंने अपनी इन खदमात को पेश किया ताकि एक इंसानियत की तौहीन ना हो, और उस आने वाली लावारस मैयत को जो उसकी एक आखिरी आरामगाह है वो एक अच्छे तरीके से मुहैया की जा सके। और इसके अंदर
ایک مسلم باڈی کے لیے تو ہمارے پاس یہ سسٹم ہے ہی ہے کامنلی، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی دوسرے کسی مذہب سے تعلق رکھنے والی میت ہے تو اس کے حوالے سے بھی، جیسا کہ ہم نے کرسچنز باڈیز کے لیے بھی اپنے کرسچن دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ MOU بنائے ہوئے ہیں، اور ایسی اگر کوئی غیر مسلم باڈی خصوصاً عیسائی مذہب سے تعلق رکھنے والی میت ہمیں ملتی ہے تو ہم اپنے ان عیسائی دوستوں کے ذریعے اس کی تدفین جو ہے وہ کرتے ہیں۔ ان لاوارث میتوں کے جو کفن دفن کا انتظام ہے وہ الحمدللہ ہمارے شہر کے جو مخیر حضرات ہیں تو ان کی مدد اور تعاون کے ساتھ یہ سارا مینج کیا جا رہا ہے۔ تو اگر ان میں چند ایک چیدہ ناموں کا ذکر کروں تو اس میں ڈاکٹر اسد امتیاز صاحب ہمارے گوجرانوالہ کے ایک بہت مایہ ناز شخصیت ہیں، ان کا تعاون ہمیں حاصل ہے۔ اسی طرح سے خواجہ شجاع اللہ صاحب لیپاری ہوٹل والے، ان کا بڑا ہمارے ساتھ ایک تعاون ہے۔ اسی طرح سے فاطمہ لیبارٹیز کے اونر جناب بابا جی طارق صاحب، ان کا بڑا اس میں ایک ہمارا ایک کنٹریبیوشن ہے، اور اسی طرح سے اور بھی کافی سارے دوست ہیں جو بڑے ان کے نام ہیں، تو یہاں سب کے نام تو نہیں لیے جا سکتے۔ تو یہ سارے دوستوں کا تعاون الحمدللہ ہمیں حاصل ہے، تو جس کی بنیاد کے اوپر ہم یہ کام الحمدللہ کیے جا رہے ہیں۔ جی اس میں میری آبزرویشن کے مطابق تقریباً اس میں بھی 2 بڑے عنصر ہیں۔ ایک تو بہت بڑا عنصر جو اس وقت بہت شدت اور تیزی کے ساتھ بہت بڑی تعداد میں سامنے آ رہا ہے، وہ نوسر بازوں کے بہت بڑے منظم گروہ ہیں کہ جو اس وقت دیکھنے کو آ رہے ہیں کہ جو سادہ لو شہریوں کو اپنی چکنی چپڑی باتوں میں گھیر کر پھنسا کر تو کوئی نشہ آور چیز پلا کر ان کو جو ہے وہ لوٹ لیتے ہیں، اور پھر ان کو وہیں پر مرتا ہوا جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر وہی جو دتکارے ہوئے گھروں سے نکالے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں کہ جو بیچارے سڑکوں پر رہ رہے ہوتے ہیں، تو وہ سڑکوں پر چونکہ رہ رہے ہیں تو وہاں پر ان کے ایکسیڈنٹ کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو وہ اس طرح جو ہے وہ زخمی ہو کر وہاں پر پہنچتے ہیں، تو پھر الحمدللہ وہاں پر ان کے علاج معالجے کے لیے بھی ہم نے اپنی خدمات جو ہیں وہ پیش کی ہوئی ہیں۔ لاوارث مریضوں کے علاج کے لیے ڈاکٹرز کا کردار ہے، تو معذرت کے ساتھ ہمارے ڈاکٹرز اکثر اس حوالے سے ایک بڑا بے اعتنائی کا رویہ اور ایک بے حسی کا رویہ اس کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں۔ تو اور اس میں میری اپنے ڈاکٹرز بھائیوں سے بھی اپیل ہے کہ خدارا یہ بھی ایک انسان ہے، تو ہمیں ان کو جو ہے نگلیکٹ نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اور انہیں ہمیں برابر کی اسی طرح سے علاج کی سہولیات فراہم کرنی چاہیے جیسا کہ ہم دوسرے وارث مریضوں کو بھی مہیا کرتے ہیں۔ اس کام کے اندر ایک بہت بڑا جو ایک کام ہے وہ نومولود بچوں کا کچرے کے ڈھیر کے اوپر جو ہے وہ پھینکا جانا اور وہاں سے ملنا ہے۔ نہ صرف یہ مولود ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ کچرے کے ڈھیروں سے برآمد ہوئیں، بلکہ نہایت افسوس اور المیہ کی بات یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگ بھی جو ہے وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ جو ہسپتال میں اپنے بیڈ کی الماری کے اندر اپنے اس مرے ہوئے بچے کو رکھ کر تو وہاں سے جو ہے وہ بھاگ جاتے ہیں، اور اسی طرح سے حتیٰ کہ جو ہے ہاسپٹل کی باسکٹ کی جو ہے کوڑے کی جو ٹوکری ہے وہاں پر جو ہے وہ پھینک کر بھی جو ہے وہ بھاگ نکلے، اور وہاں سے بھی ہم نے الحمدللہ ان معصوم بچوں کو پکڑا اور جو ہے ان کو دفن کرنے کی سعادت حاصل کی۔ جس طرح عیدی صاحب
ان کا ایک اس کے اندر بڑا ان بچوں کو سنبھالنے کے اندر ایک بڑا کردار رول تھا۔ تو اسی طرح ہمارا بھی یہ اعلان ہے کہ ان بچوں کو آپ ہمیں دیں، ہم ان کی مکمل کفالت کا ذمہ جو ہے وہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہی میرا پیغام ہے، اور انشاءاللہ ساتھ ہی عزم ہے کہ اس مشن کو انشاءاللہ تا زندگی جاری رکھوں گا۔ اور کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں اس جہاں میں، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا۔